بسم الله الرحمن الرحيم وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. مرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعاشروهن بالمعروف. وقال تعالى: أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. وقال تعالى: الرحمن علم القرآن خلق الإنسان. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: خياركم خياركم لنسائهم وأنا خياركم لنسائي. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: استوصوا بالنساء خيرا. أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. قابل احترام بزرگوں اور عزیز دوستو، دعا فرمائیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے کچھ کام کی باتیں کہلوا دے اور کہی سنی باتوں پر اللہ رب العزت ہم تمام کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے. آج کی ہماری یہاں پر یہ حاضری جو ہے ہمارے بھائی قاری ساجد کے نکاح اور شادی کی بنیاد پر بھی ہے، لہذا مناسب یہ ہے کہ نکاح اور شادی کے عنوان سے کچھ باتیں عرض کر دوں. اللہ تبارک و تعالیٰ کے انعامات میں سے ایک بہت بڑا انعام جو ہے وہ نکاح اور شادی ہے. نکاح اور شادی کا سلسلہ جنت سے چلا ہے، دنیا میں جاری ہے، چل رہا ہے، اور پھر یہ سلسلہ جنت میں لوٹ جائے گا. حضرت آدم اور حوا علیہ السلام کا نکاح جو ہے وہ جنت میں ہوا. پھر حق تبارک و تعالیٰ نے ان کو دنیا میں بھیج کر یہ نکاح کے سلسلے کو باقی رکھا، اور دنیا کے ختم ہونے کے بعد بھی اللہ تبارک و تعالیٰ یہ نکاح کے سلسلے کو جنت میں واپس لوٹا دیں گے. جنت میں بھی نکاح کا سلسلہ باقی رہے گا. بہرحال اللہ رب العزت نے تمام انبیاء علیہ الصلات والسلام جتنے بھی دنیا میں بھیجے سب نے نکاح کیا ہے. اسی لیے فرمایا نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کہ اربع من سنن المرسلین، چار چیزیں جس کو تمام نبیوں نے اختیار فرمایا ہے اس میں سے ایک نکاح بھی ہے، سوائے دو نبی کہ جنہوں نے نکاح نہیں کیا ہے. ایک تو ہے حضرت یحییٰ علیہ السلام، ان کے متعلق تو قرآن کریم کہتا ہے سیدا وحصورا ونبیا من الصالحین. اللہ نے کچھ ان کی طبیعت ہی ایسی بنائی تھی، لہذا انہوں نے نکاح نہیں فرمایا. لیکن حضرت عیسیٰ علیہ نبینا علیہ الصلاۃ والتسلیم
جن کو اللہ تعالیٰ نے جوانی میں زندہ آسمان پر اٹھا لیا، ہمارا عقیدہ ہے کہ وہ آسمانوں پر زندہ ہے، سلامت ہے، اور قیامت سے پہلے پہلے جب دنیا میں دجال آئے گا اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو اتاریں گے، وہ اتریں گے، اور پھر یہ ہے کہ دجال کو قتل بھی فرمائیں گے حضرت عیسیٰ علیہ السلام، اور پھر وہ نکاح بھی فرمائیں گے، شادی بھی فرمائیں گے حضرت عیسیٰ علیہ السلام. ہمارے حضرت معبرہ رحم صاحب دلیوی نور اللہ مرقدہ فرماتے تھے، چاہے کوئی کتنی ہی بلندیوں پر کیوں نہ پہنچ جائے لیکن مقام قربت اس وقت تک حاصل نہیں کر سکتا جب تک کہ وہ نکاح نہ فرما لے. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا النکاح من سنتی، نکاح خصوصیت کے ساتھ میری سنت ہے. دوسری روایت میں فرمایا کہ فمن رغب عن سنتی یا فمن لم یعمل بسنتی فلیس منی، جس نے میری سنت سے اعراض کیا، جس نے میری سنت سے منہ موڑا تحقیق کہ وہ میرا نہیں، میرا اور اس کا کوئی رشتہ نہیں ہے. قرآن اور سنت دونوں میں، قرآن اور حدیث دونوں جگہ پر نکاح کرنے کی ترغیب دلائی گئی، نکاح کی تاکید فرمائی گئی. نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ایک مرتبہ فرمایا کہ او لوگو، تمہاری دنیا سے مجھے تین چیزیں بہت پسند ہیں. اس میں سے ایک یہ بھی ارشاد فرمایا کہ نیک اور صالح عورت، عورت کے بغیر دنیاوی زندگی کا تصور ادھورا اور ناممکن ہے. انسان کی زندگی کی تکمیل، انسان کے اخلاق کی تکمیل اور انسان کے ایمان اور اعمال کی تکمیل بغیر نکاح کے نہیں ہو سکتی، بغیر بیوی کے نہیں ہو سکتی. ہاں بیوی بھی وہ ہو کہ جو نیک اور صالح ہو. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جب ایک نوجوان کو نکاح کی ترغیب دی تو اس میں یہی فرمایا کہ جس سے شادی کرنا ہے اس کو ایک نظر دیکھ بھی لو، اور نیک اور صالح خاتون کے ساتھ نکاح کرنے کی ترغیب دی اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کہ وہ خاتون کے جو نیک ہوگی. اس لیے کہ خاتون اگر نیک ہے تو اس سے ایک اچھا سماج، اچھا معاشرہ اور اچھی فیملی اور اچھا خاندان وجود میں آئے گا. نکاح کا مقصد صرف خواہشات کو پورا کرنا نہیں ہے بلکہ نکاح کے ذریعے سے ایک اچھا سماج اور معاشرہ اور نیک خاندان وجود میں آتا ہے، اور نیک خاندان کے وجود میں آنے کے لیے دو چیزوں کا ہونا ضروری ہے. نیک گھرانہ بنانے کے لیے، نیک سماج بنانے کے لیے دو چیزیں بہت ضروری ہیں. ایک تو یہ ہے کہ باپ کی کمائی حلال ہو اور بچوں کی مائی وہ نیک ہو. باپ کی کمائی حلال ہو اور بچوں کی مائی وہ نیک ہو، جب یہ دونوں طرف سے کام ہوگا تو پھر اولاد نیک بنے گی، اولاد نیک آئے گی، سماج اچھا وجود میں آئے گا. دونوں میں سے ایک میں بھی کمی ہے کہ اگر باپ کی کمائی میں گڑبڑ ہے، حلال نہیں ہے، تو پھر بچوں کے نیک ہونے کی امید نہیں کر سکتے آپ. اسی طریقے سے بچوں کی مائی اگر وہ نیک نہیں ہے، وہ سنجیدہ نہیں ہے، تو تب بھی آپ بچوں کے نیک ہونے اور اچھے خاندان کے وجود میں آنے کی آپ امید نہیں کر سکتے. دونوں کا ہونا از حد ضروری ہے، بہت ضروری ہے کہ باپ کی کمائی حلال ہو، لقمہ پاکیزہ ہو، محنت کی کمائی ہو، اور بچوں کی مائی. اس لیے کہ بچوں کی سب سے پہلی تربیت گاہ، سب سے پہلی کلاس،
سب سے پہلے بچوں کی تربیت کرنے والی کوئی اگر ہے تو وہ نیک خاتون ہے. خاتون اگر نیک ہے تو اس کی کوکھ سے جو بھی جنم لے گا یقینی بات ہے کہ پھر وہ نیک اور شریف بچہ آئے گا. ایک واقعہ نقل کیا جاتا ہے کہ ایک نوجوان جوڑے کی شادی ہوئی. شادی کی پہلی ملاقات میں دونوں نے وعدہ کیا کہ ہم دونوں وعدہ کرتے ہیں کہ کبھی شک شبے والی کوئی کمائی نہیں آئے گی, کوئی لقمہ نہیں کھائیں گے حرام کا, کھائیں گے تو پاکیزہ کھائیں گے. یہ دونوں نے عہد و پیمان کر لیا, نکاح ہو گیا, شادی ہو گئی. ایک مدت کے بعد بچے کی پیدائش ہوئی, بچہ چلنے پھرنے کے قابل ہو گیا تو باپ کو تمنا ہوئی کہ لاؤ میں اسے بازار میں لے کر جاؤں. ماں سے کہا کہ لاؤ اس کو ذرا, بیوی سے کہا کہ اس کو اچھے کپڑے پہنا دے. بیوی نے بھی اس کو تیار کر دیا, یہ اپنی انگلی پکڑ کے بازار میں لے کر گیا. جیسے ہی بازار میں پہنچا تو پہلے ہی وہ بور رکھے ہوئے تھے ایک ٹوکری میں. بچے نے انگلی چھڑائی اور پھٹ سے ایک بور لے کر منہ میں رکھ دیا. باپ تل ملا گیا کہ یا اللہ یہ کیا ہوا, بغیر اجازت کے اس نے ایک بیر کھایا کیسے, کیا ہو گیا یہ. فوراً اپنے آپ پر توجہ ڈالی, اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی تعلیم سے فائدہ اٹھایا ہوا تھا کہ سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ نواسے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے, کہیں سے صدقے کی کھجوریں آئی ہوئی تھی, حضرت حسین نے لے کر بچپنے میں منہ میں ڈال دی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کچ کچ کرتے ہوئے منہ میں حلق تک انگلی اتار دی اور وہ کھجور نکال لی. کہا بیٹا یہ تمہارے لائق نہیں ہے, ہم لوگ اس لائق نہیں ہیں, یہ غریبوں کا حق ہے, آپ کا حق نہیں ہے, آپ نہیں کھا سکتے اس میں. یہ نہیں کہا کہ بچہ ہے چلنے دو یار, ایک کھا لیتا ہے ہم ایک کلو ڈال دیں گے اس کے بدلے میں, نہیں, بالکل اسی وقت نکال لی. یہ نوجوان بھی اسی تعلیم سے فائدہ اٹھائے ہوئے تھا, فوراً یہ تل ملا گیا, بچے کے منہ میں سے نکال لیا. لیکن پریشان کہ ہوا کیا, کیوں بچے نے بغیر اجازت کے یہ کھا لیا, پریشان ہو گیا. فوراً اپنی زندگی پر توجہ ڈالی کہ کچھ میں نے تو ایسا نہیں کیا ہے, زندگی میں کچھ نہیں کیا تھا, اطمینان ہوا. بیگم سے جا کر پوچھا کہ بیگم آج بچے نے بغیر اجازت کے ایک بیر کھا لیا, یہ کیا ہو گیا, تم نے کبھی ایسا تو نہیں کیا تھا. بہت توجہ دینے کے بعد بیوی نے کہا یاد آیا, شادی سے پہلے کی بات ہے, میں جس گھر میں رہتی تھی اس کے ساتھ ایک باغ اور ایک باڑا لگا ہوا تھا, اس میں بیری کا درخت تھا, ہم کھڑکی کھولتے تھے تو بیری بالکل ہاتھ لگاتے بیر آ جاتے. ایک دن میں نے صبح صبح کھڑکی کیا کھولی, سامنے ایک بہت اچھا پکا ہوا بیر آیا, میرے منہ میں پانی آ گیا. میں نے سوچا کہ پڑوسن میری سہیلی ہے, میری دوست ہے, میری بہن جیسی ہے, میں لے لیتی ہوں, اس سے اجازت لے لوں گی. لیکن میں اجازت لینا بھول گئی, یہاں تک کہ شادی بھی ہو گئی اور میرے بچہ بھی ہو گیا, میں نے جو ایک بغیر اجازت کے کھایا تھا اس کا اثر پیٹ والے بچے کے اوپر بھی آ گیا. یہ بہت غور کرنے کی بات ہے کہ ہمیں اپنے اخلاق اور اپنے کھانے پینے ساری چیزوں پر توجہ دینی ہے. ہم نے توبہ نہیں کی, اصلاح نہیں کی, ہم نے آپ کو سنوارا نہیں, تو یہ اثر جو ہے وہ اولاد کے اندر آتا ہے. اسی طریقے سے ماں باپ کی روزانہ کی توتو میں میاں بیوی کے روزانہ کے جھگڑے, یہ بھی بچوں کو ضدی بناتے ہیں, بچوں کو ضدی بناتے ہیں, بچوں کو شرارتی بناتے ہیں, بچوں کو نافرمان بناتے ہیں. ہم سوچتے ہیں کہ بچہ جھولی میں پڑا ہوا ہے,
بستر پر پڑا ہوا یہ تو بولتا نہیں ہے، نہیں، لیکن قدرت نے جو دو آنکھیں دی ہیں نا، یہ کیمرے ہیں، کیمرے، یہ پورا ویڈیو شوٹ کرتے ہیں۔ یہ جب بولنے کی طاقت آ جاتی ہے، جب اللہ تعالیٰ بولنے کی صلاحیت دیتے ہیں، ہم بولنا سکھاتے ہیں، اس وقت بچہ وہی بولتا ہے جو اس نے بچپن میں دیکھا ہے، جو ویڈیو شوٹ کیا ہے۔ قرآن کریم ایسے واقعات پر گواہ ہے، شاہد ہے۔ وَشَهِدَ شَاهِدٌ مِّنْ أَهْلِهَا، حضرت یوسف علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والتسلیم کے قصے کے اندر ایک وہ بچے نے گواہی دی جو جھولی میں جھول رہا تھا، جو دودھ پیتا ہوا تھا، جو بولتا ہوا نہیں تھا، اس نے دیکھ لیا کہ زلیخا نے زیادتی کی حضرت یوسف علیہ السلام پر، اس نے گواہی دے دی۔ اس لیے شریعت کے اندر حکم یہ کہ چھوٹا بچہ بھی اسی کمرے میں ہے جس کمرے میں میاں بیوی ہے، ان کو چاہیے کہ اپنی ملاقات سے پہلے درمیان میں پردہ ڈال لے، آر ڈال لے، ورنہ وہ بچے کے اوپر ایک افیکٹ ہوتا ہے۔ تو ماں باپ کی روزانہ کی توتو میں جھگڑا، لڑائی، یہ بھی جو ہے نا بچوں کو ضدی بناتے ہیں۔ اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، وہ لوگوں کان کھول کر سنو، تم میں اچھے لوگ وہ ہیں جو اپنی بیویوں کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آئے، وانا خیارکم لنسائی، اور تم میں سب سے اچھا شوہر میں ہوں اپنی عورت کے لیے، اپنی بیویوں کے لیے۔ کبھی فرمایا، قرآن کہتا ہے وعاشرون بالمعروف، او لوگو، اللہ تعالیٰ نے تم کو قوت برداشت، اللہ تعالیٰ نے تم کو برداشت کرنے کی طاقت زیادہ دی ہے، اس لیے مردوں کو خطاب کیا جا رہا ہے کہ تم اپنی عورتوں کے ساتھ اچھا سلوک کرو۔ کہیں فرمایا استوسو بالنسائی خیرا، میں تم کو تاکید کے ساتھ نصیحت کرتا ہوں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرما رہے ہیں؟ میں تم کو تاکید کے ساتھ نصیحت کرتا ہوں، وصیت کرتا ہوں تاکید کے ساتھ، کہ اپنی بیویوں کے ساتھ تم اچھا سلوک کرو۔ ایک حدیث پاک میں اللہ کے نبی نے اسی حدیث میں آگے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے عورت کو پسلی سے پیدا کیا۔ حضرت مفتی تقی صاحب دامت برکاتہم العالیہ نے یہاں دو باتیں لکھی، فرماتے ہیں، ایک تو علماء نے اس کا مطلب یہ لکھا کہ اللہ تعالیٰ نے عورت کو، یعنی حضرت حوا کو، حضرت آدم کی پسلی سے پیدا کیا، اور دوسرا مطلب یہ بیان کیا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے عورت کو پسلی سے پیدا کیا، اور پسلی ٹیڑھی ہوتی ہے۔ پسلی کیسی ہے؟ ٹیڑھی ہے، لیکن پسلی ٹیڑھی رہے گی تو ہی خوبصورت لگے گی، اگر پسلی سیدھی ہو جائے تو پھر اس کو ٹیڑھا کرنے کے لیے پلاسٹر کروانا پڑے گا، دوا دینی پڑے گی، علاج کروانا پڑے گا۔ تو کہا کہ یہ پسلی کا ٹیڑھا ہونا عیب نہیں ہے، بلکہ یہ خوبصورتی ہے، تو عورت کا تھوڑا ٹیڑھا ہونا یہ بھی اس کی خوبصورتی ہے، اس کو سیدھی کرنے کی کوشش مت کرنا، ورنہ وہ رابعہ بصریہ بن جائے گی نا، تو پھر تم لوگوں کو بھی تسبیح پڑھنی پڑے گی۔ اس لیے وہ ٹیڑھی ہے، ٹیڑھی رہنے دو۔ اللہ تعالیٰ نے مردوں کو مرد بنایا، عورت کو فیمیل بنایا، دونوں کی فطرت الگ الگ بنائی ہے۔ مرد یہ سوچے کہ میری طبیعت کی یہ بن جائے، یہ کبھی بھی نہیں ہو سکتا، قیامت آ جائے گی لیکن نہیں ہو سکتا۔ رہنے دو اس کو اس ٹیڑھے پن کے اوپر، اسی ٹیڑھے پن میں، اسی بانک پن میں اس کی خوبصورتی ہے۔ قرآن کریم نے اس کو عیب کی جگہ پر بیان نہیں کیا ہے، بلکہ حسن کی جگہ پر بیان کیا۔ ہمارے یہاں بعض مرتبہ نادان لوگ عورت کو تانا دیتے ہیں، ہاں تو ایسی ہے نا، تو ٹیڑھی پسلی سے پیدا کی گئی ہے۔ قرآن نے اس کو برائی کی جگہ پر بیان نہیں کیا ہے، خوبصورتی کو بیان کرنے کے لیے قرآن کریم نے بیان کیا، کہا اس کو سیدھی کرنے کی کوشش مت کرو، اس کا بانک پن اور ٹیڑھا پن یہی تمہاری زندگی کے لیے خوبصورتی کی چیز ہے، ورنہ پھر اگر یہ سیدھی ہو جائے پسلی تو اس کو ٹیڑھا کرنے کے لیے خرچ کرنا پڑے گا تم کو۔ سمجھ میں نہیں آ رہا ہو تو گھر جا کے اپنی پسلی کو سیدھی کر لینا، پھر بعد میں جو ہو وہ بھگتتے رہنا بھائی۔
خیر نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا استوصوا بالنساء خیرا. کون وصیت کر رہا ہے؟ بہت کا توجہ سے سنیے، کام کی بات ہے. ڈاکٹر عبد العارفی رحمۃ اللہ علیہ، جو مفتی تقی عثمانی کے بھی شیخ ہیں، وہاں پر انہوں نے یہ بات لکھی ہے، ایک مثال دے کر سمجھایا کہ بھائیو عورتوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کی تاکید نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرما رہے ہیں. سارے عہدے جس پر قربان، کہا کہ اگر لڑکی رخصت ہو رہی ہو، دلہامیاں وہیں کہیں کونے میں تشریف فرماؤ اور دلہامیاں کو بلائے ایک صاحب کہ جناب ادھر آؤ. کہا کہ آپ کا جس سے نکاح ہو رہا ہے نا، جس سے شادی ہوئی، جانتے ہو وہ کون ہے؟ وہ میری بھتیجی ہے یا میری بھانجی ہے. کیا کہہ رہے وہ جناب؟ کہ یہ دلہن تمہاری میری بھانجی ہے یا بھتیجی، اور مجھے پہچانتے ہو؟ میں پولیس انسپیکٹر ہوں. اتنا بتلا دیں صاحب، پیروں سے زمین نکل جائے گی کہ اس کا ماموں یا چچا جو ہے نا پولیس والا ہے، پی آئی ہے، جب بھی اس کو کچھ کہنا ہو خیال آ جائے گا کہ پی آئی کی بھانجی ہے، پولیس انسپیکٹر کی بھتیجی ہے، میں کہاں اس کے ساتھ پنگا لے کر جاؤں، مجھے جیل کے حوالے ہونا پڑے گا. کہا تم دنیا کی وردی سے اتنا ڈرتے ہو کہ وہ کہہ دے کہ میری بھتیجی بھانجی ہے تو تم خیال رکھو گے؟ یہاں تو ساری وردیاں جس پر قربان ہو جائے وہ ذات جناب نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی. وہ تاکید فرما رہے ہیں کہ دیکھو اس کے ساتھ اچھا سلوک کرنا. پھر حضرت ڈاکٹر عبد الحی عارفی رحمۃ اللہ علیہ بڑے بزرگوں میں سے گزرے، ہمارے اکابرین میں سے، فرماتے ہیں کہ شادی کو 50 سال سے زیادہ ہو گئے، بیوی سے کبھی لہجہ بدل کر بات نہیں کی، اونچی آواز میں بات نہیں کی. مانگرول والے کہتے ہوں گے کہ ہمارا بھی معاملہ یہی ہے، کبھی اونچی آواز میں بات نہیں کی، لیکن اس میں اور اس میں دونوں میں فرق ہے، اس لیے کہ وہ بولنے ہی نہیں دیتی. وہاں تو بولنے دیتی تھی پھر بھی چپ، لہجہ بدل کر بات نہیں کیا. تو میں بھی بول رہا ہوں بیٹھ کر، لیکن راندر جا کے کوئی پوچھے تب پتہ چلے گا. ہاں کہ لہجہ بدل کر بات نہیں کی، گھر میں سے این او سی آ جاوے، نان آبجیکشن سرٹیفکیٹ وہ دے دے کہ کبھی ہاں اونچی آواز میں بات ہی نہیں کرتے مولانا، اونچی آواز میں بولتے ہی نہیں ہے، تب جا کے سمجھ میں آوے. وہاں لوگوں نے جا کر اما جی کو پوچھا کہ حضرت یہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے 55 سال ہو گئے شادی کو، کبھی لہجہ بدل کر بات نہیں کی. تو فرمایا کہ الحمدللہ میرے حضرت نے کبھی میرے ساتھ غصے میں، کبھی اونچی آواز میں، کبھی لہجہ بدل کر بات نہیں کی. لیکن ہاں یہ آگے لیکن ہے نا، یہ بڑا خطرناک ہے. کہا لیکن میں بھی تو موقع نہیں دیتی، میں بھی موقع نہیں دیتی، وقت سے پہلے کام کر کے رکھ دیتی ہوں. ویسے بھی مرد کو بھی کوئی کتے نے کاٹا نہیں ہے کہ خاموخا بھونکتا رہے گا. ہاں تالی تو ہاتھ سے بچتی ہے، اب باہر سے آیا ہے گرم گرم ہے اور یہ فرمائش شروع کر دے تو یقینی بات ہے کہ گرم ہو جائے گی. ایک پیر صاحب کے پاس ایک خاتون پہنچ گئی کہ شوہر غصہ بہت کرتا ہے، بہت ڈانٹتا دپٹتا رہتا ہے اور خوب شکایتیں کی. تو پیر صاحب نے بلایا، کہا کہ لے ایک پتھر لیا، ہونٹ ہلائے کچھ کر کے دے دیا کہ لے جا، جیسے ہی شوہر گھر میں قدم رکھے یہ منہ میں رکھ لینا، یہ پڑا ہوا پتھر ہے، بالکل شریف بن جائے گا. عورت نے دیکھا کہ پہنچی ہوئی ہستی ہے، بہرحال لے لیا پتھر. جیسے ہی آنے کا ٹائم ہوا، گاڑی رکی، ہارن بجا، فوراً پتھر منہ میں رکھ دیا اس نے. اب وہ گھر میں آیا بھی، تھوڑا گرم بھی ہے، پھر بھی منہ میں اتنا بڑا پتھر ہے کہ بولے گی کہاں سے. ایک دن، دو دن، تین دن، اس نے کہا یار میں اتنا غصہ کرتا ہوں، یہ بیچاری اتنی ڈائی ہو گئی ہے کہ جواب ہی نہیں دیتی. تو اس نے بیوی کے قدم پکڑ لیے، معافی مانگ لی کہ معاف کرنا، میں ہی قصوروار ہوں، میں تجھے خاموکا کا غصہ کرتا تھا. اب وہ گھمانے بھی لے جا رہا ہے، دریا کنارے بھی لے جا رہا ہے کہ چل بڑے بڑے جہاز بنتے دکھا کے لاؤں، خوب گھما کے لے کر آیا.
वो पीर साहब के बाद मिठाई का डब्बा लेकर आई कि बाबा आप तो पहुंची हुई हस्ती हो, क्या दे दिया तुमने, इतने शरीफ बन गए कि गुस्सा ही ख़त्म कर दिया, छोड़ दिया। कहा क्या हुआ? कहा वो पड़ा हुआ पत्थर मुंह में रख लेती हूँ, कुछ बोलते ही नहीं, उस दिन से सीधे हो गई, क्या तावीज़ दबाया आपने? कहा बैठिया, कुछ तावीज़ नहीं दबाया और कुछ पढ़ के फूक नहीं मारी है, मैंने तेरी जबान से अंदाजा लगा लिया कि तेरी लपलपी बहुत चलती है, इसलिए मैंने सोचा इतना बड़ा पत्थर मुंह में रखवा दूं कि तू बोल ही नहीं सके, तू चुप हो गई। इसलिए हमारे पालन हक्कानी साहब मरहूम रहमतुल्लाह अलैह कहते थे, मेरी माँ तू सुधरी तो सब सुधरे और तू बिगड़ी तो सब बिगड़े। कुरान करीम आखिरी बात सुनाकर ख़त्म कर दूं, हुन्ना लिबासुल लकुम वअंतुम लिबासुल लहुन्ना। कुरान करीम ने मियाँ और बीवी के रिश्ते को लिबास से ताबीर दिया कि मियाँ बीवी के लिए और बीवी मियाँ के लिए लिबास है। क्यों लिबास का? कपड़े पहन लेने के बाद ऐब छुप जाता है, नका तो हाँ कबील तो हाँ कहने के बाद, ओ दुल्हा मियाँ अपनी बीवी के ऐब मत उछालते फिरना, ओ दुल्हन तू अपने शोहर के ऐब उधर मत फिराती रहना। इसी तरीके से कपड़े से खूबसूरती बढ़ जाती है, जब मजलिस होती है तो लोग अच्छे अच्छे कपड़े पहन कर आते हैं, जैसे दुलामिया को देखो, ज़रा रोज़ाना की बनस्बत आज इनकी खूबसूरती ज़्यादा लग रही है कि ज़रा जीनत और खूबसूरती बढ़ जावे। तो कामयाबी भी शादी के बाद एक दूसरे की इज्जत बढ़ाने वाले हो, एक दूसरे की इज्जत घटाने वाले न हो। लेकिन इन दोनों में जो सबसे बड़ा किरदार अदा करती है, लड़ाई लगवाने वाला अगर कोई होता है, कौन होता है? दोनों तरफ के माँ बाप। इनकी नाक का मसला रहता है, ये डेढ़ इंच वाली बड़ी खतरनाक है। बीवी की माँ कहती है बेटी को, बेटा हमने बेचा नहीं है, सौदा नहीं किया है, कुछ भी हो जाए आधी रात को तेरे बाप का दरवाजा खुला आ जाइए। और ऊपर से ये फोन आ गया कमबख्त, रात को माँ का फोन आता है जब सारा काम का जो चुका, बेटा क्या हुआ? अम्मी बहुत थक गई, आज तो ननंद आई थी, आज तो वो आई थी, आज तो वो हुआ। अम्मी पूरे दिन के रिपोर्ट वो सेंट्रल संसद भवन में जा रहे हैं और वहां से वो सिखा रही है, बेटा ये करना, बेटा ये करना, बेटा ये करना। इधर बाप का टॉर्चर अपने बेटे के ऊपर रहता है, बेटा डरना मत, बीवी का गुलाम मत बन जाना, देख बैठा है तेरा बाप, कुछ भी हो मुझे कह दे। मेरी आदत है मैं झगड़े निपटाने के लिए दौड़ता हूं, मैंने देखा मियाँ बीवी भी मिलना चाहते हैं लेकिन झगड़वाते हैं माँ बाप। आमतौर पर यही देखा, नाक का मसला रहता है कि समाज में क्या होगा। समाज को मत देखो, इस्लाम को देखो, नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तालीमात को देखो। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस होने वाले निकाह को कबूल फरमाए, खूब बरकतों से नवाजे। अल्लाह ताला मुझे और आप तमाम को इन बातों पर अमल की तौफीक नसीब फरमाए। वो आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।